امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی آزمائش کے دور ختم ہو گئے، جو بادشاہ مارتے پیٹتے تھے سب چلے گئے، ایک ایسا بادشاہ آیا ان پہ جو بہت مہربان ہو گیا، عزت عزت سے نوازنے لگا۔ ایک دن شاہی کارندے آئے، ملازمین آئے، تھیلیاں اٹھا کر لائے، گھر میں رکھ دیا۔ پوچھا کیا ہے یہ؟ کہا یہ اشرفیاں ہیں، درہم و دینار ہیں، بادشاہ نے آپ کے پاس تحفہ بھیجا ہے، ہدیہ بھیجا ہے۔ اتنی زور سے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنے لگے، گھر کی عورتیں پریشان ہو گئیں، کیا ہو گیا، کس کا انتقال ہوا، کیا مصیبت آ گئی؟ کہنے لگے وہ پہلی مصیبت سے بڑی مصیبت آ گئی، پہلی مصیبت تو مار کھاتا تھا، کوئی مسئلہ نہیں تھا، دولت گھر آ گئی ہے۔ اب جس گھر میں دولت آ جائے، روپیہ پیسہ آ جائے، ڈر اس بات کا رہتا ہے کہ شرافت دوسرے راستے سے نکل جاتی ہے۔ دیکھ لیجیے آپ، وہ خاندان، وہ حضرات جن کے ماں باپ نیک تھے، صالح تھے، شریف تھے، کتاب و سنت کے پابند تھے، عقیدہ و توحید کے پابند تھے، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بہنوں کو مشرکوں کے ہاں نکاح نہیں کرتے تھے، جب یہ مالدار ہو گئے پردہ نکل گیا، بیٹے بیٹیوں کے نکے مالداروں کیا کرنے لگے، دولت سب کچھ ہو گیا ہے۔ آج صورتحال یہ ہے میرے بھائیوں، نیک آدمی، متقی آدمی، پرہیزگار آدمی، جماعت کا سب سے نیک متقی پرہیزگار تہجد گزار، اس کا کوئی وزن نہیں ہے جماعت میں، قوم میں، لوگوں میں، اسے کون پوچھتا، جھوٹا، ظالم، ڈاکو، چور، بدماش، خائن، اس کے سامنے لوگ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں، ہاتھ ہی کھڑے ہو جاتے ہیں، ادھر تشریف رکھیے، ادھر تشریف رکھیے، یہ کھائیے اور وہ کھائیے، یہاں بیٹھیے، وہاں بیٹھیے، اس کے بازو کھڑے ہو کے پوز لیتے فوٹو، جہنم میں اپنا مقام بنانے کے لیے، اپنا ٹھکانہ بنانے کے لیے۔ کیا ہو گیا ہے اس جماعت کو، کیا ہو گیا ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے افراد کو؟ اللہ والوں کی قدر اڑ گئی، یہ بھی تمہاری آزمائش ہے، اللہ کی طرف سے آزمائش ہے یہ بھی تمہاری، خبردار، ہوش کے ناخن لو، ہوش میں آ جاؤ، اللہ والوں کی قدر کرو، اللہ والوں کی عزت کرو۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس جب آیا، تحفہ آیا درہم و دینار کا، مال و دولت کا، سونے اور چاندی کا، گھبرا گئے، ڈر گئے، کہا بھائی مہربانی کر کے واپس لے جائیے، بادشاہ سے کہہ دیجئے کہ امام صاحب معذرت کرتے ہیں، ہم کو نہیں چاہیے، معاف کیجیے، واپس لے جائیے۔ گئے تو بادشاہ نے پھر کہلا بھیجا، آپ کو ضرورت نہیں ہے، غریبوں میں تقسیم کر دیجئے۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کیا جواب دیا، کہنے لگے میں غریب، میں فقیر، میرے گھر کون آئے گا؟ آپ امیر ہیں، آپ مالدار ہیں، آپ بادشاہ ہیں، غریب آپ کے پاس آتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے اپنا پیسہ آپ تقسیم کیجئے، یہ سب میں نہیں کر سکتا، یہ مال و دولت کی آزمائش بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے۔ برکیف میرے بھائی۔